دوستو، اسلامی اقناعات اور بیانات سب سے پہلے سننے کے لیے ہمارا چینل قادری اسٹوڈیو بریلی ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن والا بٹن بھی دبا دیں۔ میرے عزیزو، دو منٹ کی بات اور ہے، اس کے بعد انشاءاللہ اعلی حضرت فاضل بریلوی کا 100واں کل شریف پڑھا جائے گا۔ میں نے آپ سے عرض کیا کہ اجمیر مقدس کے جو خدام ہیں، انہوں نے ہم اہل سنت والجماعت کے بارے میں ہم لوگوں کو انہوں نے خارجی بتایا اور ہم لوگوں کو انہوں نے کافر تک بتایا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہماری بات خواجہ صاحب یہاں سے بھی سن لیتے۔ اپنے اپنے گھروں پہ خواجہ صاحب کا فاتحہ کیا کریے، اپنے اپنے گھروں پہ خواجہ صاحب کی چھٹی کیا کریے، گالیاں کھانے کے لیے اور دھکے کھانے کے لیے اجمیر شریف مت جائیے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، بغیر بات کے، بے شک بے شک، بغیر بات کے، بے شک بغیر بات کے ایسے دھکے مارتے اور ایسی بدکلامی کرتے، ظالموں کو یہ بھی شرم نہیں ہے کہ ہندوستان کا بادشاہ سامنے جلوہ افروز ہے۔ تو اپنے گھروں پہ کریے آرام سے، اور اللہ پر پورا بھروسہ کریے، اللہ تعالیٰ خواجہ صاحب کے وسیلے سے آپ کو آپ کے گھر پہ ہی عطا کرے گا۔ لڑکا بھی دے گا، لڑکی بھی دے گا، بال بھی دے گا، دولت بھی دے گا، کھیتی بھی دے گا، بزنس بھی دے گا۔ اب بالکل وقت قریب ہے اور کل شریف نہیں، دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح سے یہ جلسے ہوتے رہیں، اسی طرح سے ہم آپ کو بلاتے رہیں اور ہم آتے رہیں اور آپ سے اپنی کہنی سننی کرتے رہیں۔